لبا منظور کری مڈ اچھے مہدا مولا ماتمیوں کی ڈیوٹی سننے پڑھنے والوں کی ڈیوٹی سب مولا قبول و منظور فرمائے ساؤنڈ والے کیمرہ والے لائٹ والے شامیانوں والے لانگری اسکاٹ والے مولا ان سب کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے اس پروگرام کے بانیان جو ہیں جو ہر سال یہ فرش اعزاز بچھاتے ہیں مولا سائیں عنایت علی شاہ صاحب کو مولا اور عزت دے اور عزت سے نوازے مولا ان کے رزق میں توفیقات میں مولا اور برکت دے الہی آمین الہی آمین میر تیمور میر منظور میر محفوظ مولا ان کو سلامت رکھے ان کے بچوں کو مولا سلامت رکھے بڑے میر صاحب کو مولا ان کے سروں پہ سلامت رکھے اور عنایت علی شاہ صاحب کو مولا ہر وقت مولا پنجتن پاک اپنی پناہ میں رکھے اور انہیں گھروں میں بچوں کے ساتھ چھوٹوں بڑوں کے ساتھ مولا پاک انہیں سدا سلامت رکھے الہی آمین پوری دنیا کے بانیان کو مولا سلامت رکھے پوری دنیا کے ماتمیوں کو مولا سلامت رکھے الہی آمین ہماری ڈیوٹی بھی مولا قبول و منظور فرمائے الہی آمین مولا بیماروں کو شفا عطا فرمائے الہی آمین میرا بھانجا سگا بھانجا میرا اسد عباس وہ بیمار ہے اس کا گردہ چینج ہونے والا ہے آپ ماتمی دعا کریں مولا پنجتن پاک صدقہ جناب عابد بیمار کا مولا اسے لمبی زندگی عطا فرمائیں تندرستی عطا فرمائیں الہی آمین الہی آمین ایک آدمی ہے جسے بلڈ کینسر ہے مولا پاک اسے لمبی زندگی عطا فرمائیں اسے تندرستی و صحت عطا فرمائیں جو بے اولاد ہیں مولا انہیں اولاد عطا فرمائیں جو بے رخزار ہیں مولا انہیں رخزار عطا فرمائیں جو بے گناہ قید میں ہیں مولا انہیں رہائی عطا فرمائیں الہی آمین الہی آمین اللہ پاک ملک پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے الہی آمین اور خصوصی طور پہ جو سرکاری افسران پروگرام میں ڈیوٹی پہ تشریف فرما ہے اللہ پاک صدقہ محمد و آل محمد کا انہیں دن بدن ترقیاں عطا فرمائے اور انہیں مولا گھروں میں چھوٹوں بڑوں کے ساتھ اللہ پاک صدقہ محمد و آل محمد کا انہیں سلامت رکھے الہی آمین الہی آمین رب منظور کری مڈ اچھے مہدا مہمان بچیاں والے او لوگ ظلم نہیں کر دے اتے جو اصغر نال ہو نال اشارے پانی منگیا اتے حرمت تیر پرو لبا لبا
امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں رب بہادر ہے سارا پور بھینی دیا پاک ردان تڈ دین سلام کو رنگ لاسی عباس کٹا کے بان پھل کڈ گن سمے دے سینے جو بکھے سبراج دیاں راں تڈ دین لئی رب دو جگدا این حاضر میں دیاں ساں ربا ربا میر عطا صاحب کو مولا سلامت رکھے، مولا ان کی ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے، میر ابو طالب کی مولا ڈیوٹی قبول و منظور فرمائے، علی اکبر آزان دے بولے پسر سے صرف سے پیغمبر آزان دے وقت آزان ہے وقت آزان اللہ اکبر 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 اللہ ا